अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आपने बहुत सारे भगोड़ों के नाम सुने होंगे, बहुत सारे ऐसे लोगों के नाम सुने होंगे जिसका खाते हैं उसी थाली में छेद करना। इसी की एक अहम मिसाल है गुलूकार अदनान समी। अदनान समी वो हैं जिनके वालिद जो हैं वो हमारी एजेंसी से थे। उनके वालिद जो थे उन्होंने जंग लड़ी भारत से, वो पाकिस्तान के हीरो थे, कौमी हीरो थे, हमारे नेशनल हीरो थे। लेकिन अदनान समी जैसा उन्होंने एक ऐसा गद्दार बेटा पैदा किया जिसने ना सिर्फ भारत के अंदर जाकर भारतीय नेशनैलिटी को अपनाया बल्कि पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा बदनाम किया। और अपने बारे में जितनी भी डिटेल्स आज तक उन्होंने बताई वो सारी की सारी झूठ थी। अब फाइनली अदनान समी के जो भाई हैं वो मजबूर होकर सामने आए। सोशल मीडिया पर उन्होंने एक पोस्ट लगाई और उसमें उन्होंने अदनान समी के एक एक झूठ का जनाजा निकाल दिया। उन्होंने तमाम सच्चाइयों को सामने रखा। ख़ास तौर पे अभी रिसेंटली अदनान समी की अपनी सेकंड वाइफ के साथ झगड़ा हुआ और उन्होंने अपनी बीवी के ऊपर अदालत में जो इतना इंतहाई गंदा गलीज इल्ज़ाम लगाया अपनी बीवी के ऊपर, उसके प्रीवियस आशना का जो इल्ज़ाम लगाया और उस पर उनकी बीवी जो है वो बेहोश होकर गिर गई, इसके बारे में भी उनके भाई ने लिखा। और अदनान समी ने आज तक भारतीयों को जो चूना लगाया, जो पागल बनाया, जो गलत इन्फॉर्मेशन उनको दी, उसके बारे में भी उनके भाई ने लिखा। लेकिन उसके बाद जब लोगों ने उनको वहाँ कुछ मशवरे देना शुरू किए तो उनके बाद पता नहीं उनके भाई के जहन में क्या ऐसी बात आई कि उनके भाई ने वो तमाम पोस्ट जो लगाई थी वो डिलीट कर दी। लेकिन वो हमने अपने पास सेव कर ली और मैं अब आपको बताऊंगी कि तमाम वो जो झूठ हैं उनका कला कमा जो है वो किस तरह से उनके भाई ने किया। वन बाय वन जो है वो मैं आपके सामने रीड करना शुरू करती हूँ उन्हीं की लैंग्वेज में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अदनान समी जब यहाँ से पाकिस्तान छोड़कर भारत गए थे तो उन्होंने जो नेशनैलिटी अप्लाई की थी उसमें उन्होंने ये बताया था, यानी जो भारतीय थे उनको उन्होंने ये मिसगाइड किया था कि जो उनकी वालदा हैं वो भारतीय थी, इसलिए उनके दिल में भारत के लिए इतना प्यार है। लेकिन हकीकत ये नहीं थी। वो क्यों भारत की नेशनैलिटी लेना चाहते थे ये मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। अब उनके भाई ने जो पोस्ट लगाई है उनका नाम है जी जुनैद समी खान। एक है जी ये खुद हैं अदनान समी खान और उनके भाई हैं जी जुनैद समी खान। उन्होंने सोशल मीडिया पर जो सनसनीखेज पोस्ट लगाई उसमें उन्होंने लिखा कि उनका जो भाई है यानी अदनान समी वो एक कैंसर है। अब क्यों कैंसर है वो ज़रा आगे मुलाहिज़ा फरमाएं। जुनैद समी खान ने सोशल मीडिया के ज़रिए अपने भाई गुलूकार अदनान समी के बारे में इंकशाफात करते हुए लिखा कि जो अदनान समी भारतीयों को ये बताते हैं कि मैं पाकिस्तान में पैदा नहीं हुआ था बल्कि मैं तो बरतानिया में पैदा हुआ था, तो उन्होंने बताया कि ये वो सबसे बड़ा और पहला झूठ बोलते हैं। वो कहते हैं कि उनकी पैदाइश जो है वो पाकिस्तान के शहर रावलपिंडी में 15 अगस्त 1969 को हुई थी, लिहाजा वो इंडियंस को वहाँ पे झूठ बोलना बंद करें। दूसरे नंबर पे उन्होंने कहा कि अदनान समी खान जो ये झूठ बोलते हैं कि उनकी वालदा जो है उनका ताल्लुक बरतानिया से था, जबकि वो कह रहे हैं कि उनकी वालदा का ताल्लुक तो पाकिस्तान के शहर सरगोधा से था। उन्होंने कहा कि मेरे भाई ने ये झूठ बोला कि वो भारत में पैदा हुई थी, ये सरासर गलत बात है। फिर उसके बाद उन्होंने अगला पॉइंट कवर किया, उसमें उन्होंने कहा कि अदनान समी खान ने जो अपना वेट लॉस जर्नी था, जो आपको पता है कि वो मुझको भी तो लिफ्ट करा दे, उसमें उनका वज़न कितना ज़्यादा था, अब उनका वज़न कितना कम है। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने अपनी जो वेट लॉस जर्नी बताई है भारतीयों को वो भी टोटल झूठ है। उन्होंने कहा कि अदनान के उनका गैस्ट्रिक बाईपास यानी उनकी एक सर्जरी हुई थी और उसकी फ़ीस भी वो कहते हैं कि हमारे वालिद ने अदा की थी, यानी कि अदनान समी का जो वालिद हैं उन्होंने उनकी फ़ीस अदा की थी और फ़ीस के हवाले से वो कहते हैं कि हम उन्हें शुबहात हैं। उसके बाद वो कहते हैं कि जुनैद जो उनके भाई हैं उन्होंने इंकशाफ किया। उन्होंने कहा कि 1986 में अदनान समी ने भारतीयों को जो ये बताया है कि जो उनकी क्वालिफ़िकेशन है वो अपनी क्वालिफ़िकेशन के बारे में भी झूठ बोलते हैं। उन्होंने कहा कि 1986 में अदनान समी ने ओ लेवल्स किया था जिसमें वो फेल हो गए थे, नाकाम हो गए थे। और उन्होंने कहा कि अदनान समी खान के पास जो डिग्री है वो भी जाली डिग्री है। उन्होंने कहा कि वो झूठ बोलते हैं कि उन्होंने बरतानिया जाकर वकालत की डिग्री ली, ये बात भी गलत है, ये बात भी झूठ है। जबकि उन्होंने कहा कि उन्होंने जो बीए किया बाद में वो भी उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी से प्राइवेट किया था, यानी कि पहले फेल होते रहे और बाद में पंजाब यूनिवर्सिटी से प्राइवेट उन्होंने पास किया। आई डोंट नो कि पंजाब यूनिवर्सिटी से प्राइवेट हो सकता है कि नहीं, क्योंकि रेगुलर स्टूडेंट्स का तो मुझे पता है, शायद उस ज़माने में होता हो। उसके बाद उन्होंने कहा है कि अदनान समी ने अपनी दूसरी बीवी सबा गालाद्री, उनका नाम है गालाद्री, आई थिंक मैं सही प्रोनाउंस कर रही हूँ या नहीं आप मुझे बता दीजिएगा। उन्होंने कहा कि उनके साथ अपने अज़दवाजी मामलात की भी हया नहीं की, यानी कि जो उनकी पहली बीवी हैं वो तो ज़ेबा बख्तियार हैं, उसमें से उनका बेटा अजान समी। तो वो कह रहे हैं कि जो दूसरी खातून से इन्होंने शादी की है उससे भी इन्होंने शादी करने का पास नहीं रखा, उससे भी अपने अज़दवाजी मामलात की हया नहीं की और नामुनासिब वीडियोस सारे इंडिया के सामने पेश कर दिए और इल्ज़ाम लगाया कि ये सबा के किसी आशना का काम है। यानी अपनी बीवी के साथ उन्होंने नाजेबा वीडियोस बनाए और उसको जब वो वायरल हुए या करवाए या किस तरह भी हुआ, उसका इल्ज़ाम जो है उन्होंने अपनी बीवी के
پہلے والے آشنا پہ لگا دیے۔ پھر وہ آگے اپنی بھابھی سے سوال کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جب مجھے پتا چلا کہ صبا کورٹ میں بے ہوش ہو گئی تھیں، یعنی ان کی جو سیکنڈ وائف ہے، جب وہ کورٹ میں پیش ہوئی تو وہاں پر وہ بے ہوش ہو گئی تھیں، اور انہوں نے کہا کہ عدنان کی اہلیہ کو میں مخاطب کر کے یہ کہتا ہوں کہ میں بہت حیران ہوں کہ تم اس طرح کے گھٹیا انسان کے ساتھ کیسے رہ سکتی ہو۔ پھر وہ آگے کہتے ہیں کہ عدنان نے گھر والوں کو سب سے بڑا دکھ اس وقت دیا جب انہوں نے 1997 میں ان کا بیٹا، یعنی کہ جب 3 سال کا تھا، یعنی اذان، اس کو انہوں نے اغوا کیا، اسے دبئی، کینیڈا اور اس کے بعد وہ امریکہ لے گئے۔ قانونی اعتبار سے وہ کہتے ہیں کہ آپ 7 سال تک بچے کی کسٹڈی کو نہیں لے سکتے، یعنی اگر آپ کا بیٹا ہے اور اس کی کسٹڈی آپ کو چاہیے تو آپ نے کورٹ کے تھرو لینا ہوتا ہے۔ لیکن وہ کہتے ہیں کہ عدنان سمیع نے یہ بھی انتظار نہیں کیا، بلکہ انہوں نے کیا کیا کہ وہ اپنا جو 3 سال کا بچہ تھا اس کو وہ اٹھایا اور وایا دبئی وہ لیتے لیتے امریکہ جا پہنچے تھے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی مزید پوسٹ میں لکھا کہ گلوکار کی بھارتی شہریت کے بارے میں جو انہوں نے اپلائی کیا تھا کہ وہ انڈیا سے پیار کرتے ہیں، یعنی شروع سے ہی عدنان سمیع کے دل میں انڈیا کا پیار ہے۔ اب وہ انڈیا کا پیار ایسے ہی نہیں ہے، کیوں ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ کیونکہ وہ کسی بھی پوری دنیا کے کسی بھی ملک میں شہریت لے سکتے تھے، کسی بھی ملک کی نیشنلٹی لے سکتے تھے۔ بھارت سے ان کو کیوں پیار تھا؟ کیونکہ وہ بالی ووڈ میں اپنے قدم جمانا چاہتے تھے، وہ اچھے اچھے گانے گانا چاہتے تھے، اور وہ وہاں پہ وہ VVIP پروٹوکول لینا چاہتے تھے۔ ان کے بھائی نے کہا کہ پاکستان وہ ملک ہے جس نے ان کو بنایا، جس نے ان کا نام نکھارا، لیکن انہیں اس کی قیمت کا بھی کوئی اندازہ نہیں۔ کانسرٹس کے دوران صدارتی اوانوں میں رکنا، قیمتی گاڑیوں میں گھومنا، یہ سب پاکستان نہیں بلکہ بھارت کر سکتا تھا، کیونکہ یہاں پر ہمارے آرٹسٹ کو وہ ویلیو نہیں دی جاتی جو انڈیا میں دی جاتی ہے۔ اور وہی حاصل کرنے کے لیے جو عدنان سمیع ہے وہ اپنے ملک کے ساتھ غداری کر گزرے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میرے بھائی گلوکاری کے میدان میں میری مدد کر سکتے تھے۔ یہاں پہ ان کا گلہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میری بڑی اچھی آواز تھی، میں بھی بہت اچھا گاتا تھا، میں نے اپنے بھائی سے مدد مانگی کہ تم میری بھی مدد کرو، لیکن اس نے میرے لیے کوئی مدد نہیں کی۔ اگر وہ چاہتا تو مجھے بھی چانس دلا سکتا تھا۔ یہاں پہ مجھے تھوڑا سا شک یہ گزر رہا ہے کہ دیکھیں ہر ایک نے اپنی جرنی کو خود مکمل کرنا ہوتا ہے، ہر ایک نے اپنا نام خود بنانا ہوتا ہے۔ ابھی میں عامر خان کا انٹرویو دیکھ رہی تھی جس میں انہوں نے بتایا کہ ان کا جو بیٹا، ان کے بیٹے کا نام جنید ہے، تو انہوں نے کہا کہ میرا بیٹا جنید جو ہے وہ کتنے آڈیشنز دے چکا ہے، اس میں فیل ہو چکا ہے، لیکن میں نے اس کی مدد نہیں کی، کیونکہ انہوں نے کہا کہ جس کو جو کام آتا ہے وہ اسی کام میں اپنا نام بنا لیتا ہے۔ تو ایسے میں اگر عدنان سمیع نے آپ کی مدد نہیں کی تو آپ یہ سارا گلہ کر کے پوسٹ لگا رہے ہیں، لیکن اگر وہ آپ کی مدد کر دیتے اور آپ کو بھارت لے جاتے اور وہاں جا کر وہ آپ کے ساتھ یہ آپ کو چانس دلوا دیتے، تو پھر کیا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس وقت بھی آپ اس طرح کی پوسٹ لگاتے؟ کیا تب بھی آپ بتاتے کہ آپ کا بھائی فیل ہوا تھا اور آپ کے بھائی کی کیا کیا جرنی رہی ہے؟ یہ میرا ایک سوال ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ وہ پاکستانیوں کے جذبات کو سمجھتے ہیں جب وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے والد ارشد سمیع جو ہیں وہ پاک بھارت جنگ میں ہیرو تھے اور عدنان خود جا کر انڈین بن گئے، یعنی والد جو ہیں وہ پاکستان اور انڈیا کی جنگ میں انڈیا کے خلاف ہیرو تھے، اور خود عدنان سمیع جو ہیں وہ وہاں جا کر بھارتی نیشنلٹی انہوں نے لے لی۔ اور ساتھ میں وہ لکھتے ہیں کہ عدنان سمیع بلا شبہ ایک کینسر ہیں۔ اور اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ جب انہوں نے یہ پوسٹ لگائی تو بہت سارے لوگوں نے ان کو مشورے دیے اور یہی کہا کہ آگے بڑھیں اور یہ وہ جو بھی مشورے دیے، لیکن تھوڑی دیر کے بعد جو ہے انہوں نے اپنی پوسٹ کو ڈیلیٹ کر دیا۔ وہ پوسٹ ہمارے پاس سیو پڑی تھی جو کہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے پڑھ دی ہے۔ آپ لوگ جانتے ہیں کہ عدنان سمیع جو ہیں وہ شروع سے اپنا کریئر بنانا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے زیبا سے شادی کی۔ زیبا سے شادی کر کے انہوں نے ان کو کہا کہ بھارت میں ان کو چانس دلوایا جائے، اور زیبا جو ہے وہ پاکستان میں کام کرنا چاہتی تھیں مزید آگے، اور رہنا بھی پاکستان میں چاہتی تھیں۔ عدنان سمیع چاہتے تھے کہ وہ ان کے ساتھ بھارت جا کے سیٹل ہوں، وہ نہیں چاہتی تھیں، ان دونوں کے بیچ میں طلاق ہو گئی۔ اپنے بیٹے کو انہوں نے اغوا کیا، یہ میں نے آج پہلی دفعہ مجھے پتہ چلا ہے اس پوسٹ کے تھرو۔ اور پھر اس کے بعد وہ فائنلی بھارت میں چلے گئے، بھارت جا کے انہوں نے نیشنلٹی لی۔ جس دوسری خاتون صبا سے انہوں نے شادی کی وہ خاتون افغانی ہیں، افغانستان سے ان کا تعلق ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ انڈیا اور افغانستان کے لوگ جو ہیں ان کی آمد و رفت رہتی ہے، آپس میں آتے جاتے رہتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی اگر انہوں نے دوسری بیوی کے ساتھ بھی یہ سلوک کیا ہے تو یہ بہت ہی گندا اور بہت ہی بھیانک ایک مذاق ہے۔ اور عدنان سمیع نے اگر یہ سب کچھ کیا ہے تو ایک دن آئے گا جب وہ اس چیز کو بھگتیں گے۔ آخر اس دنیا سے سب کو جانا ہے، آخر پرویز مشرف جب اس دنیا سے گئے تو کہاں آئے؟ واپس اپنی دھرتی پہ آئے۔ اپنی دھرتی پہ ہر کسی کو دفنایا جاتا ہے، لیکن عدنان سمیع وہ واحد شخص ہوں گے جب ان کو دفنایا جائے گا تو نہ بھارت ان کو قبول کرے گا نہ پاکستان ان کو قبول کرے گا، کیونکہ بھارت والے یہ کہیں گے یہ بھگوڑا ہے، یہ تو ہمارے جب زندہ تھا تو ٹھیک ہے کچھ لوگوں کی فیورز لے کے یہ رہتا رہا ہے، تب تک تو وہ لوگ بھی نہیں ہوں گے جنہوں نے اس کو فیور دی ہوگی۔ اور پاکستان والے کہیں گے یہ تو غدار ہے، ہم اس کو واپس نہیں بلاتے اس دھرتی پہ، ہم اس کو دفنائیں گے نہیں۔ تو اس وقت کیا ہوگا؟ وقتی طور پہ انسان فائدے لینے کے لیے بہت کچھ کرتا ہے، لیکن جب وہ مرتا ہے تو خالی ہاتھ جاتا ہے دنیا سے۔
تو آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ آئیے کامنٹ سیکشن میں لکھیے اور بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کے بھائی نے یہ پوسٹ ڈیلیٹ کیوں کی ہوگی اور یہ سارا معاملہ آپ کے ذہن میں کیا آتا ہے؟ جو کچھ بھی آپ لوگ سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاست یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔